अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखती हैं आपको सुनते कानों को समीना का सलाम। खुशियों के रंग समीना के संग। जैसे कि आपको पता है खूबसूरत प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं तकरार, और आप देखते हैं अपने चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट पे देखते हैं। और ये रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन चल रही है, जिसमें आपने देखा हमारे पूरे रमज़ान के महीने में हमारे साथ नूर अहमद नूर साहब होते थे। आज मैंने आपको लोगों को बताया था कि मेरे साथ मजहर भाई होंगे, और मजहर भाई से आप सवाल पूछ सकते हैं, और उनकी भी जो भी इनके पास बहुत सारा इल्म है, स्कॉलर्स हैं, आपको पता है इतने बड़े, तो आप इनसे भी कोई भी आपके जहन में उलझन है, कोई भी सवाल है जो आप करना चाहते हैं, तो जरूर इनसे बात करिए। जी मदर भाई बताइए, आप क्या कहेंगे? रमजान की आखिरी अशरा है, बस समझे रमजान तो इतनी तेजी से गुजर ही गया, आया और किस तरह तेजी से भाग खत्म हो गया। आज 29वीं शब है, और ये महीना रहमतों और बरकतों का महीना था। अब देखें जिसने इसमें रहमतें समेट ली और किसने समेटी, और किसकी कमी रह गई है कुछ इबादत में, तो पता नहीं। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम समीना। जी वालेकुम सलाम। जी वालेकुम मजहर भाई। अस्सलाम वालेकुम जी। मजहर भाई, आपसे एक क्वेश्चन करना चाहती थी मैं। मजहर भाई, मैं ये पूछना चाहती थी कि अल्लाह ताला से हम अल्लाह से अपना रिश्ता कैसे मजबूत बना सकते हैं? जैसे अभी तो रमजान था, अब तो रमजान जो है तकरीबन इख्तिताम ही हो रहा है रमजान का, तो रमजान के अलावा भी हम जो है वो किस तरीके से मैं चाहती हूँ कि जैसे हमारे रमजान में जिस तरीके से हमारा इबादत हम जिस तरह कर रहे होते हैं, जिस तरह हम जुड़े होते हैं, तो हम रमजान जब ना हो तब भी हम क्या इस तरह का अमल करें कि हम इसी तरह जुड़े रहें अपने दीन के साथ भी, और अपने तमाम जो इबादत कर रहे हैं तो उसके साथ उसी तरह अटैच रहें। तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए? प्लीज आप इसके मतलब बताइएगा। बस ये क्वेश्चन था मेरा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कॉल करने का। जी करीम, बहुत अच्छा सवाल है बहन का, बिकॉज बहुत सारे लोगों के दिलों में ये बात आती है कि अगर रमजान गुजर जाएगा तो अल्लाह से कैसे रिश्ता जोड़ा जाएगा। देखिए, सबसे पहले तो आप अपना और अपने रब का जो ताल्लुक है ना, आप उससे एक एनालिसिस कीजिए। जी अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। ए इंसान, ए मेरे बंदे, मैं तेरी शारक से ज्यादा तेरे करीब हूँ। और इस कुर्बत का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक जनरलाइज बोला, यानी ये किसी चीज की मोहताज नहीं है, ये किसी चीज के साथ जुड़ी हुई नहीं है, ये आपका हर इंसान का, हर मखलूक का अपने रब के साथ रिश्ता है। दूसरी जगह अल्लाह पाक फरमाते हैं वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाइ इज़ा दआन। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि मैं मेरे बारे में जब मेरे बंदे आपसे पूछते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप उनसे कहिए मैं उनके बहुत करीब हूँ, और उजीबु दाअवतद दा, उनकी पुकारों को कबूल करता हूँ, इज़ा दआन, जब वो मुझे पुकारें। तो इसमें भी अल्लाह ने कोई क्राइटेरिया नहीं रखा, कोई मौसम नहीं रखा, कोई वक्त नहीं रखा, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको एक खुले तौर पे अपने बंदे को बोला कि मैं तुम्हारे बहुत करीब हूँ, और तुम जब भी मुझे पुकारोगे मैं तुम्हारे बहुत ही पास हूँ। तो अब सवाल ये कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको ये सारी हमें गुंजाइश दे रखी है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तवील हदीस का मुख्तसर उसके अंदर एक टुकड़ा बयान करता हूँ कि जब जिब्रील अमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल किया, तो उन्होंने उसके जो जवाब में जो तहरीर आती है कि फ़अब्दुल्लाह फ़इन्नका तराक, जैसे आप अल्लाह की इबादत जब करें तो ऐसे करें गोया कि आप अल्लाह को अपने सामने पाते हैं। फ़इल्लम तराहु फ़हुव यराक, अगर आप उसको नहीं भी देखते तो मिनिमम ये सोचे कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। तो अब बात ये कि हाँ, ये यकीनन ये बात है कि इस रमजान के अंदर इस सब चीज का मोमेंटम बढ़ जाता है, खुशू खुदू बढ़ जाता है, अल्लाह की तलब और लगन बढ़ जाती है, शयातीन के कैद होने से इंसान के अपने अंदर एक नरमी पैदा हो जाती है। लेकिन ताल्लुक अल्लाह से आप जितना देखें, आप अपने अल्लाह के हुक्मों को अपनी जिंदगी में लाएंगे, और उन हुक्मों को जो अल्लाह ने करने की बात बोली है उसको अदा करने की कोशिश करेंगे, आपका अल्लाह से ताल्लुक बनेगा। जितनी बातों से अल्लाह ने मना फरमाया आप रोकेंगे, आपका अल्लाह से ताल्लुक बनेगा। यही क्राइटेरिया है, जो अल्लाह ने करने को कहा है वो आप करें, गैर रमजान या रमजान। जी। इसी तरह अगर आपको अल्लाह पाक ने आपको ये गुंजाइश दी है कि किसी चीज को ना करो और आप उससे रुक जाएं, तो ये दोनों चीजें आपको अल्लाह की कुर्बत और अल्लाह का ताल्लुक देती है। और इसके अलावा अगर आप जनरली चाहते हैं तो अल्लाह से अपना कनेक्शन रखें नमाज के जरिए। देखिए, नमाज एक बहुत बड़ा कनेक्शन है अल्लाह के साथ। आप नमाज पढ़ते ही जैसे आप अल्लाह अकबर कहते हैं, आप अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ आप कनेक्टेड होते हैं, आप अपने अल्लाह के सामने सर्व सुजूद होते हैं, आप अपने रब की तस्बीह बयान करते हैं, ये अल्लाह के साथ कनेक्शन है।
آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ کہتے ہیں فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, تم اپنے جیسوں میں مجھے یاد کرو گے میں اپنی محفل میں تمہیں یاد کروں گا. سبحان اللہ. اسی طرح اللہ رب العزت آپ سے کہتے ہیں کہ صدقات کے ذریعے تم اللہ کو یاد کرو, تو اللہ کے راستے میں لوگوں تک پہنچاؤ, غریبوں کی مدد کرو. اسی طرح اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب تم غیر رمضان کے روزے رکھتے ہو تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ روزے بھی اللہ کے ہاں بے انتہا مقبول ہے. تو دیکھیے اللہ نے جس طرح ہوا, پانی, یہ سب چیزیں عام رکھی ہیں, اسی طرح اللہ نے اپنا قرب بھی عام رکھا ہے. آپ یہ بات فلسفہ سمجھے کہ جیسے اللہ نے ہوا پانی عام رکھا ہے, ایسے اپنا قرب بھی اللہ نے اپنی مخلوق کے ساتھ عام رکھا ہے. اور اس کے لیے کوئی خاص موسم کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے کوئی خاص وقت کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی آپ اپنے اللہ کو پکارتے ہیں آپ اپنے اللہ سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں. اس بات کا ایمان اور یقین اپنے دل میں رکھیں. جیسے جیسے آپ کے دل میں یہ ایمان اور یقین پختہ ہوگا آپ کا کنیکشن اللہ سے اور بڑھتا چلا جائے گا انشاءاللہ. سبحان اللہ. دیکھیں کتنی اچھی پیاری سی بات ہے. تو یہ بتائیں کہ یہ جو رمضان کے مہینے میں ہی آپ نے بہت اچھی بات کی کہ یہ رمضان کے مہینے میں نہیں اللہ تعالیٰ سے جڑیں اور نماز پڑھیں, اور نماز سے ہی آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق رہے گا آپ کا بہت زیادہ. اور یہ آپ اپنی زندگی میں رکھیں, کوشش کریں کہ آپ کو نماز تو پڑھنی ہے. تو مظہر بھائی یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں ابھی صدقہ زکوٰۃ پہ تو ہم نے کافی دیر بات کی ہے اور لوگوں کو پتہ بھی چل گیا ہے, تو ہم اسی مہینے میں کیوں صدقہ زکوٰۃ پہ زیادہ زور دیتے ہیں؟ ہر جگہ یہی ہو رہا ہے, ہر چینل پہ یہی بات ہو رہی ہوتی ہے اور ہر پروگرام میں لوگ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں. تو ہم لوگ عام اپنی زندگیوں میں پہلے سے یہ کیوں نہیں رکھتے کہ جو ضرورت مند ہے وہ صرف ایک اس پہ ہی تو نہیں ہے نا, صرف رمضان میں تو ان کو ضرورت نہیں ہوتی, رمضان کے بعد بھی تو ان کی روزمرہ کی ضروریات ہوتی ہیں اور ضرورت ہوتی ہے ان کو. اور مہنگائی تو اتنی زیادہ ہے پاکستان کے اندر. ابھی وہ ایک کالر آ کے مجھے کہیں گے جی آپ ہی صرف مہنگائی میں دبلی ہو رہی ہیں. مہنگائی تو کوئی نہیں ہے, مگر حقیقت ہے یہ بات کی کہ پاکستان میں حقیقت میں بہت زیادہ مہنگائی ہے. آپ دیکھیں جو ابھی ایک انہوں نے مولانا قاسمی صاحب نے کہا کہ بھائی اگر 4 گھنٹے کے لیے ہر کوئی اپنے بزنس کے لیے سوچتا ہے, 1 سال کا انتظار کرتا ہے کہ رمضان آئے گا تو اس میں اس کی سیل ہوگی, یہ ہوگی. اب مگر یہ کورونا اتنی مصیبت زدہ آیا ہوا ہے کہ جو بیچاروں نے جو سامان منگایا ہے اب ان کو سیل بھی کرنا ہے, تو وہ جب دکانیں ہی بند کر دیں گے, سیل نہیں کریں گے تو وہ اپنا گھر کیسے چلائیں گے؟ یہ چیز بھی تو 2 چیزیں ہیں. دیکھیے اب اس میں کئی چیزیں ہیں. ایک تو آپ نے جہاں تک بات کی ہے صدقہ زکوٰۃ خیرات, دیکھیے جی ایک سیکنڈ. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. ماطر بھائی آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا میں. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی ایک سوال یہ ہے کہ آرگن ڈونیشنز کا, جیسے آپ یہاں پہ کینیڈا میں رہتے ہیں تو اکثر ہمارے پاس فارم وغیرہ آتے ہیں لائسنس رینول کے ساتھ. جی تو اس بارے میں مطلب آپ مذہب کیا کہتا ہے, کیونکہ زندگی میں بھی لوگ کچھ آرگن ڈونیٹ کرتے ہیں اپنے جاننے والوں کو یا اپنے پیاروں کو. جی تو جب مرنے کے بعد ڈونیشن کا جو فارم آتا ہے مطلب اس کے بارے میں تھوڑا سا آئز وغیرہ یا کوئی بھی مطلب آرگن جو کسی کی زندگی بچا سکے, تو اس کے بارے میں آپ کچھ ذرا فرمائیے گا پلیز. شکریہ. بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے. چھوٹے سے بریک کی طرف جا رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آتی ہوں تو پھر اس کے بعد آپ کے سوال کا جواب دیتی ہوں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ ہم حلال طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں, لیکن آپ کو اس بات کا کیسے پتا چلے گا جن ہیلتھ سپلیمنٹس کا استعمال کر رہے ہیں وہ حلال ہیں یا نہیں؟ پیش کرتے ہیں نیوٹریلکس. ہمارے پاس بہترین کوالٹی اور رینج آف ہیلتھ سپلیمنٹس موجود ہیں جو کہ حلال سرٹیفائیڈ ہیں اور 100% ویگن ہیں. بچوں کے لیے ہمارے پاس مزیدار گمی کی شکل میں وٹامنس موجود ہیں جو ان کی ضروری غذائیت کو حاصل کرنا آسان اور خوشگوار بناتے ہیں. مردوں کے لیے ہمارے سپلیمنٹ صحت مند اور تندرست رہنے کا آسان طریقہ پیش کرتے ہیں, چاہے آپ ایک ایتھلیٹ ہوں, بزی پروفیشنل یا پیرنٹ. خواتین کے لیے ہمارے سپلیمنٹس ہیں جو آپ کی مجموعی صحت اور تندرستی میں مدد کرتے ہیں, چاہے آپ اپنی انرجی کو بڑھانا چاہتے ہیں یا اپنے سکن اور بالوں کو صحت مند رکھنا چاہتے ہیں. اور بزرگوں کے لیے ہمارے ٹیبلٹس آپ کی صحت کی خصوصی ضروریات کو پورا کرنے اور آپ کی عمر کے ساتھ ساتھ آپ کو ایکٹیو اور انڈیپینڈنٹ رہنے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے. نیوٹریلکس سپلیمنٹس زندگی کے ہر مرحلے کے لیے, تاکہ آپ اپنے حلال اختیار پر قائم رہ سکیں. Ladies and gentlemen, our channel and our show, Do Mastane Awaz Entertainment, are looking for actors, hosts and anchors, and we will be holding auditions on April 30th right here in our studio. So please go ahead and register. The link is provided below, and we will see you all on April 30th, inshallah.
HK Movers, home, offices, apartments and delivery, big or small, we move it all. HK Movers. Local and long distance, we also ship cars, Keller Transport and moving services. For service with a smile, give us a call. Call Mr. Harminder 416-524-6704. 416-524-6704 पे. Visit 140 Advanced Boulevard, Unit number 10, Brampton. Long distance moving specialist. HK Movers. HK Movers. Welcome to EB Electronics. Please call 647-762-3956. Step into a world of magic and wonder at our annual Eid Bazaar presented by Zabiha Halal. Celebrating its 12th year, this event is set to bring together the best of culture, traditions, and entertainments. April 15th, 16th, and April 20th, step into the shopper's paradise, featuring hundreds of unique products and services from numerous vendors. Whether you're a fashionista or a foodie, the Eid Bazaar has something to suit your taste. Enhance your look with beautiful mehendi designs, adding an extra sparkle to your celebration. Eid Bazaar is the perfect place to shop, dine, and connect with your community. The festive atmosphere will keep you entertained with traditional performances, music, and dance. Mark your calendars and bring your family and friends along to celebrate the joy of Eid. Come and experience the best of shopping and entertainment. You don't want to miss this. Join us at the Swagat Banquet Hall for the event of the year and let the magic of Eid fill your heart. Eid Bazaar is produced by Awaz Entertainment and PGA International. जी नाज़रीन, हम गए थे एक छोटे से ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद वापस आए। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम तकरार और आप देख रहे हैं अपने चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट देख रहे हैं। हमारे प्रोग्राम में अब मजहर भाई शामिल हैं और हम कोशिश करेंगे कि क्या कहते हैं ना, बहुत अच्छी सी 29वीं शब है आज, जिन लोगों की इबादत की रात है और आप लोग सब यकीनन नफिल और इबादत कर रहे हैं, तो हम लोगों को भी अपनी इबादतों में ज़रूर याद रखिएगा और हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मजहर भाई, कॉलर ने आपसे एक सवाल किया था ब्रेक से जाने से पहले। भाई का सवाल ये था कि क्या जो ऑर्गन डोनेशन है उसका क्या उस पे वो है। देखिए, एक तो मैं बताऊं, वक्त के साथ साथ जो चीजें परमिसेबल कहलाई जाती हैं ऑर्गन डोनेशन, उसके अंदर दैट इज वन ऑफ दैट पार्ट एक्चुअली। जी, कि इसकी अगर आपको मैं कुरान के अंदर से एक जवाब दूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कुरान में कि जिस शख्स ने एक इंसान को कत्ल किया, गोया कि उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। जी, और जिस इंसान ने एक इंसान को जिंदगी बख्शी, गोया कि उसने पूरी इंसानियत को जिंदगी बख्शी। तो मेरा ख्याल, जो मेरा नाचीज की राय इस पे ये कि ये देखिए, किसी की खैर, अगर आपका ऑर्गन किसी की खैर का सबब बन रहा है, किसी की जिंदगी का सबब बन रहा है, किसी की आंखों की रोशनी बन रहा है, तो मैं कहता हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह आपको इसका बहुत बड़ा अजर देंगे। और इसमें मेरा ख्याल है दोनों सूरतों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसमें आपके लिए अजर ही अजर रखा है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम मजहर भाई। जी, छोटा सा सवाल है मजहर भाई, ये बताइएगा कि जैसे कि हमने सुना है कि जिस तरह रमजान है, तो इस तरह चांद रात की इबादत बहुत ही स्ट्रांग है और उस वक्त इबादत करनी चाहिए और अल्लाह से चांद रात को मांगना चाहिए कि जो आपने पूरे महीने इबादत की है। शायद मैं अच्छी तरीके से सवाल नहीं कर पा रहा हूँ, आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे होता है कि जो हमारा कल्चर है, जैसे ही चांद निकलता है तो लोग निकल जाते हैं अपनी एंटरटेनमेंट पे, शॉपिंग या ईशा छोड़ देते हैं और तरावी तो उस दिन होती नहीं है। तो अच्छा, तो फिर आप लोगों का क्या प्रोग्राम है, आपका क्या प्लान है कि आप लोग कल का शो, मैंने कल चांद रात है, कल चांद रात का मैं शो करना चाह रही थी आप लोगों के साथ, बहुत धमाकेदार शो, 10 बजे स्टार्ट करूंगी शो। तो आपने अभी ये सवाल ही ऐसा कर लिया है कि लोग कहेंगे सबीना आज बैठ के, कॉलर ने सवाल किया मतलब भाई अभी इतना अच्छा जवाब देंगे आपको इसका, मुझे पता है। तो कल मेरा शो है चांद रात का शो, तो बताइए आप क्या इसी तरह का शो करना चाह रहे हैं? तो फिर मैं किसी मौलाना को लेकर चांद रात का शो करूँ या कोई अच्छा शो करूँ? आपके शो के बाद हम इबादत करेंगे ना। हाँ, सही बात है। वो कल का प्रोग्राम तो समझ लें जो 1 महीने आप लोगों ने किया है, तो वो यकीनन आप लोग नमाजें पढ़िएगा जब चांद रात नजर आ गई कि चांद हो गया। कल ईद है सबकी, वैसे तो जिन्होंने एक दिन पहले रोजा रखा है उनका तो ऑलरेडी डेट आ चुकी है, जुमेरात की ही ईद है।
और कल चांद रात है उनकी, तो मगर कल जो उन्होंने एक दिन बाद रखा है तो वो कल बताएंगे कि उनकी ईद है या नहीं है, कि चांद रात है या नहीं है, तो कल वो चांद देख के बताएंगे इंशाल्लाह। खुशी की बात ये कि जो 30 रोजे होंगे और सब एक ही दिन ईद मनाएंगे। जिनकी उन लोगों के 29 रोजे होंगे। तो मतलब ये रोशनी डाल दीजिएगा कि ये चांद रात की इबादत के मुताबिक जरूर, मैंने सुना इसकी बड़ी अहमियत है। अच्छा, एक सेकंड होल्ड करें। थैंक यू। एक सेकंड होल्ड करें। हाँ, आपने सही सुना जी। हेलो हेलो हेलो, आपने बात कुछ थोड़ी गलत कर दी थोड़ी सी। क्या आपने कहा कि ये कल मौलाना साहब को लेके बैठूं या को बहुत अच्छा शो करूं, तो यार मतलब वो अच्छा शो है? नहीं, मैंने ये कहा कि मैं वो नहीं, आपने ये गलत सुना। मैंने कहा कि मौलाना साहब वाला शो ही करूं या दूसरा अच्छा शो करूं, ये मैंने कहा। तो अगर मौलाना साहब वाला चाहिए तो मैं सारे मौलाना साहब को ही लेके बैठती हूँ, इंशाल्लाह वही इस्लामी शो करती हूँ, आप लोगों के सवालों के जवाब देती हूँ। मौलाना साहब वाला शो अच्छा होगा, वो वाला शो अच्छा नहीं होगा। अच्छा, तो आप ये कह रहे हैं कि मौलाना साहब का वाला शो करूँ? हाँ, वो रहबा तो अच्छा होगा, वो अच्छा थोड़ी होगा। चले, वो बेरादरी वाला शो होगा ना जी, गाने बजाने और ये वो चांद रात के हिसाब से शो होगा ना, वो चांद रात वाला शो, चांद रात वाला शो। महीना तो आपने इबादत की थी और आखिर में उसको सब डुबो देंगे। ये क्या होगा? खुदा हाफिज। देखिए मदर भाई, ये है इन कॉलर की बातें। अच्छा देखिए, वैसे भाई का बड़ा वैलिड क्वेश्चन है और ये बड़ी सोचने, ये मैं बताऊं, देखिए लम्हा फिक्र है जी कि, और इसके बारे में हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस रात को बोला है, इसको लैलतुल जायज़ा बोला है जी, कि ये इतनी बड़ी रात है जिसको हम खेल तमाशे में, गाने बजाने में, हंसी मजाक में हम गंवा देते हैं। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह अपने रोजेदारों को जो है नवाज रहे होते हैं कि तुम्हारी इस पूरे महीने का भूखा प्यासा रहना, इबादतों की लज्जतें, जिक्र और अस्कार की महफिलें, और ये सब चीजों को हम उस रात क्या करते हैं कि उस 30 दिन की इबादत को उस रात में, जिस दिन अल्लाह हमारी तरफ खुसूसी मुतवज्जह होते हैं जी, और आप यकीन मानिए इतनी बड़ी रात है कि अगर आपको समझ आ जाए जी तो ये लैलतुल कदर जैसी रात है, ये सुभान इतनी बड़ी रात है जिसको हम अक्सर जाया कर देते हैं। तो इस पे जरूर अल्लाह का जिक्र और अस्कार करें, और जब सुबह आप उठें तो इतना आपके ऊपर अल्लाह का जिक्र तारी हो कि वो तकबीरें आपके मुंह से निकलें कि अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इन तकबीरों से आप अल्लाह को, आपको जो है ना, इसके तराने पड़े जी, ये तराने आपके मुंह से निकले। बहुत ही प्यारी बात कही है आपने, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत जबरदस्त। जो कॉलर ने बात की थी तो उनको भी समझ में आ गई होगी बात, सारी तफसील जो आपने बताई है, बहुत अच्छी बात की है। क्या कहते हैं, अब देखें, ये बात है कि आपको पता है कि दुनिया सब साथ ही मिलके ही लेके चला जाता है। हर त्योहार होता है तो उसकी अपनी चीज होती है कि चले, ये दोबारा आ गए कॉलर जी। ये वहाँ सब कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये सदाएं निकलनी चाहिए जी। तो ये सदाएं आप घर में बैठ के जरूर निकालिएगा, इसीलिए वो कह रहे हैं आप घर में बैठ के जानमाज में बैठ जाइएगा। देखें प्लीज मेरी बात सुने, आप अल्लाह ताला से इसी तरह जैसा जागने की रात में आप दुआ करते ना। मेरे वालिद साहब ने जब मैं पैदा हुआ था उसके कुछ जो बात मुझे ये दुआ सिखा दी थी। सही है, तो फिर ये दुआ इंशाल्लाह आपको ज़बानी याद है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अब मैं मौलाना साहब, मैं मज़हर भाई से ये कहूंगी, प्रोग्राम कीजिएगा। थैंक यू सो मच जी। मेरे जनाब, मैं ना छोटे से ब्रेक की तरफ जाना चाह रही हूँ और ब्रेक के बाद वापस आती हूँ, कहीं नहीं जाइएगा, साथ रहिएगा। मुसलमान होने के नाते हमें इस बात पे फख्र है कि हम हलाल तरीके से जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन आपको इस बात का कैसे पता चलेगा जिन हेल्थ सप्लीमेंट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वो हलाल हैं या नहीं? पेश करते हैं न्यूट्रिलक्स। हमारे पास बेहतरीन क्वालिटी और रेंज ऑफ हेल्थ सप्लीमेंट्स मौजूद हैं जो कि हलाल सर्टिफाइड हैं और 100% वीगन हैं। बच्चों के लिए हमारे पास मजेदार गमी की शक्ल में विटामिन्स मौजूद हैं जो उनकी जरूरी ग़िज़ाइयत को हासिल करना आसान और खुशगवार बनाते हैं। मर्दों के लिए हमारे सप्लीमेंट सेहतमंद और तंदुरुस्त रहने का आसान तरीका पेश करते हैं, चाहे आप एक एथलीट हों, बिजी प्रोफेशनल या पेरेंट। ख़वातीन के लिए हमारे सप्लीमेंट्स हैं जो आपकी मजमूई सेहत और तंदुरुस्ती में मदद करते हैं, चाहे आप अपनी एनर्जी को बढ़ाना चाहते हैं या अपने स्किन और बालों को सेहतमंद रखना चाहते हैं। और बुजुर्गों के लिए हमारे टैबलेट्स आपकी सेहत की खुसूसी जरूरियात को पूरा करने और आपकी उम्र के साथ साथ आपको एक्टिव और इंडिपेंडेंट रहने में एक अहम किरदार अदा करती है। न्यूट्रिलक्स सप्लीमेंट्स जिंदगी के हर मरहले के लिए
ताकि आप अपने हलाल अख्तार पर कायम रह सकें। Ladies and gentlemen, we, our channel and our show, Domastane Awaz Entertainment, are looking for actors, hosts and anchors, and we will be holding auditions on April 30th right here in our studio. So please go ahead and register. The link is provided below, and we will see you all on April 30th, inshallah. HK Movers, home, offices, apartments and delivery, big or small, we move it all. HK Movers. Local and long distance. We also ship cars, Caler transport and moving services. For service with a smile, give us a call. Call Mr. Harminder 416-524-6704. 416-524-6704 पे. Visit 140 Advance Boulevard, Unit number 10, Brampton. long distance moving specialist. HK Movers. HK Movers. Welcome to EB Electronics. Please call 647-762-3956. Step into a world of magic and wonder at our annual Eid Bazaar presented by Zabiha Halal. Celebrating its 12th year, this event is set to bring together the best of culture, traditions, and entertainments. April 15th, 16th, and April 20th, step into the shopper's paradise, featuring hundreds of unique products and services from numerous vendors. Whether you're a fashionista or a foodie, the Eid Bazaar has something to suit your taste. Enhance your look with beautiful mehendi designs, adding an extra sparkle to your celebration. Eid Bazaar is the perfect place to shop, dine, and connect with your community. The festive atmosphere will keep you entertained with traditional performances, music, and dance. Mark your calendars and bring your family and friends along to celebrate the joy of Eid. Come and experience the best of shopping and entertainment. You don't want to miss this. Join us at the Swagit Banquet Hall for the event of the year and let the magic of Eid fill your heart. Eid Bazaar is produced by Awaz Entertainment and PGA International. जी नाज़रीन, हम गए थे एक छोटे से ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद वापस आए हैं। मजर भाई से मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि 29वीं शब है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में थोड़ा सी रोशनी डाल दें और आप नमाज का तरीका बता दें। जिस तरह लोग घरों में बैठे हुए, जिस तरह आपने लास्ट ईयर बताया था लोगों को कि घर में बैठ के ईद की नमाज कैसे पढ़ी जाएगी, इसलिए कि बहुत सारी मस्जिदों में तो नमाज ही नहीं हो रही है। जिस तरह जामिया इस्लामिया है, वहाँ पे नमाज नहीं हो रही, बड़ी मस्जिद है पर 10 लोगों की इजाज़त है तब भी नहीं हो रही नमाज। तो आप घर में बैठ के अपनी फैमिली के साथ जिन्होंने नमाज पढ़नी है उसका पूरा तरीका बता दें आप। तो एक तो देखिए, जैसे कासमी साहब भी फरमा रहे थे कि अगर आप इस करंट सिचुएशन के अंदर आप जाके बाहर नमाज ऑब्वियसली हम नहीं पढ़ सकते जी, तो अपने घर के फैमिली मेंबर सब जमा हो जाएं जी, और उसमें जो भी आपके बच्चे, आपके फॉर एग्जांपल बहन भाई हैं या कोई भी वालिद साहब, जो भी उस सारा एक उसको लीड करे। नमाज के अंदर जो है वो बहुत ही बुनियादी चीज जो है वो इसका खुतबा है जी। लेकिन जैसे जुमे के अंदर खुतबा जो है वो नमाज से पहले 2 रकत से पहले अदा होता है, ईद का खुतबा जुमे के ईद की नमाज के बाद अदा होता है। यानी जब आप ईद की 2 रकतें अदा कर चुकते हैं तो आप उसके बाद ये खुतबा पढ़ते हैं। और हदीस शरीफ से साबित है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के दिन ना इस 2 रकतों से पहले कोई नमाज पढ़ी, ना इन 2 रकतों के बाद कोई नमाज पढ़ी, ना इस नमाज की आजान हुई, ना इस नमाज की अकामत हुई। तो ये नमाज बगैर आजान, बगैर अकामत अदा की जाती है। और इसके अंदर यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना इससे पहले ना इसके बाद कोई भी नमाज जो है नफल या सुन्नत नमाज अदा नहीं की। इसकी 2 रकतें पढ़ी जाती हैं, ये वाजिब है मुसलमानों पे। और ये बिल्कुल जिस तरह से 2 रकतें आप नॉर्मल आप नमाज अदा करते हैं, जिससे आप क़याम करते हैं, रुकू करते हैं, सजदा करते हैं, उसमें सूरतें पढ़ते हैं, इसी तरह पढ़ी जाती है। सिर्फ एक चीज जो इसमें मुख्तलिफ है वो है इसकी तकबीरात। और तकबीरात के ऊपर जो है ना स्कूल ऑफ थॉट का थोड़ा सा आपस में डिफरेंस है। जैसे आप ये समझिए कि इमाम शाफी के यहाँ, इमाम अहमद बिन हम्बल के यहाँ, इमाम अबू हनीफा के यहाँ तकबीरात की इजाफी तकबीरात के ऊपर थोड़ा सा अश्काल है कि ये कितनी इजाफी हो। तो मैं आपको ये बताऊं कि जैसे एक मेन जमहूर उलमा ये कहते हैं कि इसकी पहली रकत के अंदर जो है वो 6 इजाफी तकबीरात से आप शुरू करें और दूसरी रकत में आप 5 इजाफी तकबीरात पढ़ें। इसी तरह इमाम अबू हनीफा के यहाँ 3 और 3 इजाफी तकबीरात का जो है वो जिक्र आता है। इसी तरह इमाम अहमद बिन हम्बल के यहाँ
جو ہے وہ یہ تکبیرات جو ہیں وہ آپ سمجھیے کہ 7 اور 5 ہو جاتی ہیں، لیکن آسان طریقہ میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ آپ اضافی 3 تکبیرات بھی اگر پڑھتے ہیں، یا اگر آپ اضافی طریقہ بھی بتا دیں، مطلب جیسے آپ جب نماز پڑھتے ہیں پہلی تکبیر پڑھ کے آپ سبحانک اللہم و بحمدک پڑھنے کے بعد، ثنا کرنے کے بعد آپ پھر تکبیر شروع کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اچھی بات ہے کہ 7 اضافی تکبیرات آپ پڑھیے جی، اور اگر 7 نہیں پڑھتے تو 6 اضافی تکبیرات آپ پڑھ لیں. 6 اضافی تکبیرات پڑھنے کے بعد دوسری رکعت میں آپ کو 5 پڑھنی ہے. جب آپ رکوع سے جب سیکنڈ رکعت کے لیے آپ جب کھڑے ہوں گے، اس میں بعض لوگ پہلی رکعت کے شروع میں ہی 5 تکبیریں دوبارہ سے پڑھ لیتے ہیں، اور بعض رکوع میں جانے سے پہلے یہ 5 تکبیرات پڑھتے ہیں. تو دیکھیے یہ اس میں اشکال ہے. میں اگر اس پہ آپ کو 2 ٹوک بات بتاؤں گا تو پھر اس پہ فقہی مسئلہ آ جائے گا کہ اس فقہ کے اندر ایسا ہوتا ہے، دوسرے کے اندر. سمپل سی بات یہ ہے کہ 2 رکعت نماز نارمل نماز کی طرح، اس میں اضافی آپ پہلی رکعت میں 6 تکبیرات پڑھیں اور دوسری رکعت میں 5 تکبیرات پڑھیں. آسانی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ پہلی رکعت کے شروع کرتے ہی آپ 2 اضافی تکبیرات پڑھ لیں. 7 تکبیریں پہلے جی، یا 6 تکبیریں پہلے اور دوسری رکعت میں 5 تکبیرات، اور اس کے بعد آپ بیٹھ جائیں. اور پھر خطبہ جو ہے، خطبے کے لیے یہ ہے کہ آپ کو اگر کوئی اللہ کی بات یاد ہے، قرآن کی کوئی آیت یاد ہے، کوئی حدیث یاد ہے تو آپ بیان کر دیں. نہیں آتی تو ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیں، 7 سورہ کل پڑھ لیں، پھر بیٹھ جائیں اور بیٹھ کے دوبارہ کھڑے ہو کے دوبارہ پڑھ کے ایک اجتماعی سی دعا کر لیں. انشاءاللہ اللہ قبول کریں گے. تو وہ مظہر بھائی کیا کہتے ہیں نا، وہ کیا کہتے ہیں یہ نماز جو ہے، جیسے جینٹس اگر بات کم ہے ان کے گھر میں تو لیڈیز ہے، اور ایک ہی جیسے مرد ہے تو وہ پھر مرد پڑھا لے اور لیڈیز پڑھ لے ساتھ، ہے نا، جماعت کے ساتھ پوری فیملی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے. اصل شکل تو عید کی یہ ہے کہ عیدگاہ تک جایا جائے، عیدگاہ ایک بہت بڑا مجمع ہو، اور اس مجمع کے اندر اسی کے دیکھیں مسجدوں میں ابھی بھی عرب دنیا کے اندر زیادہ تر عیدگاہ کی طرف لوگ جا کے نماز پڑھتے ہیں، جہاں پہ کھلی جگہ پہ پڑھتے ہیں، کھلے آسمان کے نیچے پڑھتے ہیں. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ اصل شکل تو اس کی یہی ہے، لیکن چونکہ اب حالات ایسے ہیں تو آپ اللہ سے اپنی نیت تصحیح نیت ٹھیک نیت کر کے انشاءاللہ ادا کر لیں. اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی انشاءاللہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ قبول کریں گے. جی جی، ہیلو جی مظہر بھائی السلام علیکم. جی یہ بتائیے گا کہ فطرے کا ذرا بتا دیجیے گا کہ کتنی رقم ہے اور نماز سے پہلے ہمیں دینی چاہیے. تو ہمیں یہ نہیں پتا کہ اس دفعہ کتنی رقم ہے فطرے کی. تھینک یو سو مچ. میں نے جو دیکھے سنا ہے. جی ہیلو، ان کا بھی پوچھنا جا سکتا. جی امام ابو حنیفہ کی ایک رکعت میں 3 اور ایک رکعت میں 3، ایسا نہیں ہے کہ 2 رکعت میں 12. 2 رکعت میں کہہ رہے ہیں کہ ایک رکعت میں 3 پڑھنی ہے، ایک رکعت میں 3 پڑھنی ہے، کس طرح کرنی ہے تکبیر؟ ہاں دیکھیے پوچھیں کہ یہ امام ابو حنیفہ کے امام ابو حنیفہ کے مسلک سے کیا مطلب ہے؟ مسلک سے آپ 3 میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ابھی جواب دے رہے ہیں. جی اب دیکھیے تکبیرات کے، جیسے میں نے آپ سے کہا نا، تکبیرات کا بنیادی آپ کوئی بھی اضافی پڑھ لیں گے انشاءاللہ. آپ اس پہ دیکھیں ان اختلافات میں نہ جائیں. جی میں آپ کو سچ بات بتاتا ہوں، دیکھیں ان اختلافات سے باہر نکلنا. اور آپ کو بتاؤں بہت پیاری بات کی ہے، آپ کو اللہ بہت سکھ دے گا، اللہ آپ کو بہت خوشی دل کی دے گا جب آپ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. دیکھیے یہ علمی اختلاف ہے، اور یہ علمی اختلاف خدا نہ خواستہ یہ نہیں کہ دوسرا غلط ہے اور میں ٹھیک ہوں. جی یہ دونوں ایک دوسرے کو کہتے ہیں تم دونوں ٹھیک ہو. دونوں نے اپنے اپنے علم کے حساب سے ایک بات بتائیے. تو آپ بے شک اگر آپ چاہتے ہیں حنفی اعتبار سے تو 3 اضافی تکبیر اور 3 اضافی تکبیر کے ساتھ آپ پڑھ کے آپ کی نماز ادا. اگر آپ کا جس طرح دیکھیں نا، کہا نا کہ چاند دیکھیں 2 ہوئے، جیسے رمضان کے چاند 2 دفعہ ہوئے کہ 1 دن پہلے رکھا گیا روزہ اور 1 دن بعد میں رکھا گیا. تو دیکھیں نا، مولانا صاحب نے یہی کہا کہ دیکھیں آپ لوگ جس مسجد کو فالو کرتے ہیں اور جس مسجد کو جاتے ہیں انہی کو فالو کریں. اگر وہ مسجد والے آپ کو بولتے ہیں کہ بھائی آج چاند نہیں ہے تو بس آپ ان کے پیچھے چلیں. تو اب یہ نہیں، آپ جس مولانا کی نماز کو کہہ رہے ہیں کہ وہ صحیح ہے تو آپ اس طرح کی نماز پڑھ لیں. میں بتاؤں تو اس میں یہ نہیں کہ حنفی طور پہ چاہتے ہیں تو دیکھیں حنفی طور پہ آپ نماز کی پہلی تکبیر جو آپ کی ہوتی ہے وہ تو آپ کی تکبیر ہے. اس کے بعد آپ سبحانک اللہم پڑھنے کے بعد 3 اضافی تکبیر پڑھ کے اور باقی کی نماز سورہ فاتحہ اور سورت پڑھیں. رکوع پڑھ کے سجدے میں جائیں، سجدے 2 کر کے دوبارہ جب آپ کھڑے ہو جائیں گے پھر آپ سورت پڑھیں، پھر فاتحہ پڑھیں، سورت پڑھیں.
اور رکوع میں جانے سے پہلے 3 تکبیریں اور پڑھ لیں. تو 3 تکبیریں نماز کی پہلی رکعت کے شروع میں ہو گئی اور 3 رکعتیں آپ کے رکوع میں جانے سے پہلے, تو آپ کی 6 رکعتیں پوری ہو گئی. تو آپ کی اگر تسلی امام حنیفہ کی رحمۃ اللہ علیہ کی اسکول آف تھاٹ سے ہوتی ہے تو آپ ایسے پڑھ لیجیے گا, ایسے پڑھ لیجیے گا. ورنہ یہ دیکھیں کہ سب کا اپنا اپنا ہے کہ اگر آپ کس پہ یقین رکھتے ہیں وہ اسی کو فالو کر کے چلیں گے. اب جس طرح بہت سارے لوگوں نے جو روزے نہیں رکھے تو ظاہر ہے جن کو فالو کرتے تھے اس کے اوپر چلے, اللہ تعالیٰ ان کی بھی عبادتیں قبول کرے گا, ہماری بھی کرے گا. جس طرح لاسٹ ٹائم ہوا تھا, مطلب بھائی آپ کو اچھی طرح یاد نہیں ہے, جب بھی 2 دفعہ ہی ہوئے تھے رمضان, تو آپ نے کہا تھا کوئی بات نہیں اگر 1 روزہ پہلے رکھ لو, آپ نے کہا تھا پورے 10 دن عبادت کر لو, یہ تو پورا مہینہ ہی عبادت کا ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ تو عبادت کا مہینہ ہے. جس طرح لوگ بہت الجھے ہوئے تھے کہ بھائی ہے نا کہتے ہیں 27ویں شب کب ہوگی, 29ویں شب کب ہوگی, یہ تو طاق راتیں چینج ہو جائیں گی, تو اس میں سارا فرق آ جائے گا. تو پھر مظہر بھائی نے بڑا پیارا جواب دیا تھا, آپ کو یاد ہے؟ دیکھیے لوگوں کو یہی میں کہتا ہوں کہ ان کو تو اللہ 2:27 دے رہا ہے, جی 2:29 دے رہا ہے, 2:29 دے رہا ہے. آپ نے یہی بولا تھا, تو یہ میرے ذہن میں تھا. تو بجائے سے آپ بولو کہ میری 29 صحیح کون سی, آپ اس کے اوپر فوکس رکھو کہ اللہ مجھے 2:27 راتیں دے رہا ہے, 2:27 راتیں دے رہا ہے اللہ تعالیٰ, 29 راتیں دے رہا ہے. اور ہم یہی ہمیشہ پروگرام میں بھی بات کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کی ضرورت ہے. جو ہمارے میں کمی ہے, کچھ رہ گئی ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو پہچانیں, اللہ کو سمجھیں. سمجھنے کی ضرورت ہے جو ہم لوگ نہیں سمجھتے ہیں. آپ دیکھیں نا کتنے ہم لوگ فرقوں میں بٹے پڑے ہیں اسی وجہ سے. تو دیکھیں نا زندگیاں کتنی مشکل ہو گئی ہیں. دیکھیں پہلے میاں بیوی میں اگر ہم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے بارے میں سوچیں اور ان کی زندگی کو دیکھیں, اگر ان کو رول ماڈل بنائیں اپنے زندگیوں کے اندر, تو دیکھیں ہماری زندگی کتنی اچھی ہوتی. آج دیکھیں کتنا ڈیورس کا ریشو بڑھا ہوا ہے. آپ دیکھیں نا میاں بیوی سے خوش نہیں ہے, بیوی میاں سے خوش نہیں ہے, اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بچے پیرنٹس سے خوش نہیں ہے. کیا وجہ ہے, کیا ریزن ہے جو ہم لوگوں کی زندگیوں میں یہ اتنی ہلچل مچی ہوئی ہے؟ تو آپ خود سوچیں, ایک دفعہ بیٹھ کے ریلائز کریں کیا وجہ ہے. تو کچھ تو کمی ہے نا سب لوگوں کی زندگیوں میں. میں سبھی سے سوال کرتی ہوں, آپ سب تمام دیکھنے والے سننے والوں کو, کہ کچھ تو کمی ہے. پہلے کیوں اتنا زیادہ لوگ ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارتے تھے؟ کبھی بھی آپ نے کبھی سنا پرانے زمانے میں اگر ڈیورس ہوتی تھی تو 7 سمندر کہتے تھے, 7 آسمان کہتے تھے ہل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ چیز تھی یہ والی. اور ابھی دیکھیں یہ تو عام ہو گئی ہے, لوگ اتنا مائنڈ بھی نہیں کرتے. اگر سنگل ہو گئے, علیحدہ ہو گئے, تو کہتے ہیں آرام سے. میں اس ملک کی تو بات ہی نہیں کر رہی ہوں, اب میں تو اپنے ملک کی بھی بات کر رہی ہوں جہاں پر سیم یہی چیز ہے کہ لوگ اب دیکھیں اب لوگ مائنڈ نہیں کرتے. آپ کو پتا ہے لوگوں کو ہو جاتی ہے, کہتے ہیں جی بس صحیح ہے, ہمارے میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی. آپ پہلے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ناپسند کرتا تھا تو لوگ ڈرتے تھے, لوگوں میں خوف تھا. لوگ علیحدہ چاہے کچھ بھی ہو جائے, میاں بیوی میں ہمیشہ دیکھیں لڑائی جھگڑے چلتے تھے, ہوتے تھے, بچے ہو جاتے تھے. بہت ساری فیملیاں ہیں جو کمپرومائز کر کے زندگی گزارتی تھی, مگر اب کمپرومائز کرنے کے لیے نہ عورت تیار ہے نہ مرد تیار ہے. آپ یہ دیکھیں, ایسا ہی ہے, یہ حقیقت ہے نا. تو یہ دیکھیں نا, تو ہمارے میں کہیں نہ کہیں ایمان کی کمی ہے یقیناً. تو ہم جو اس طرح کی باتیں بیٹھ کے کرتے ہیں, تو آپ دیکھیں ہم نے اس پہ یہ ایشو اٹھایا تھا, یہ بات کی تھی, آخر کیا ریزن ہے. اگر ہم ان کی زندگی کو اسٹڈی کریں, ہم میں کمی ہے. میں بھی اپنے آپ کو کہتی ہوں کہ یقیناً کمی ہے. ہم جیسے جس طرح یہ بیٹھے ہوئے اسکالرس بیٹھے ہیں ہمارے پاس, جتنے عالم دین آئے تھے ہمارے پاس, نہیں آپ طالب علم نہیں, آپ ماشاء سے آپ کو بہت زیادہ علم ہے, تو آپ یقیناً جس طرح آپ ہمیں بتائیں گے کہ آخر کیا ہم میں کمی ہے, ہمیں وہ کمی دور کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم لوگ آنے والی نسل کو ایک اچھا سبق دے سکیں, ایک اچھا لیسن دے سکیں. جو لڑکے اور لڑکیوں کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, بہت دور ہیں وہ ان چیزوں سے, کہ شادی ابھی ہوتی نہیں ہے. تقریباً بہت سارے لوگوں کی تو شادیاں ایسے ٹوٹتی ہیں, یقین کریں اتنا صدمہ ہوتا ہے. اتنی دھوم دھام سے شادیاں ہوتی ہیں اور وہ 1 سال بھی نہیں چلتی. کسی کی 2 مہینے میں ختم ہے, تو کسی کی 3 مہینے میں ختم ہے, کسی کی 4 مہینے میں ختم ہے. پہلے کبھی زندگی میں ایسا سننے میں ہی نہیں آیا تھا. اپنے پیرنٹس کو بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, آپ لوگوں کی زندگیوں میں بھی آپ کے پیرنٹس ہوں گے, زندگیاں گزاری ہیں ان لوگوں نے بھی, کتنے مشکل وقت بھی گزارے ہیں, مگر ایک فیملی, ایک خاندان کو لے کے چلے ہیں, وہاں کی عورتیں بھی اور مرد بھی. ابھی تو مرد بھی غصے میں آ جاتا ہے, غصے میں آنے کے بعد وہ 3 لفظ ایسے بول دیتا ہے, عورت بھی غصے میں آ جاتی ہے کہ جی مجھے تو رہنا ہی نہیں ہے. تو آخر کہیں نہ کہیں تو ہم لوگوں میں کمی ہے. تو اسی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ یہ اپنے علم سے تھوڑا سی بتائیں باتیں, ان کی زندگی کے بارے میں بتائیں, کچھ اویئرنیس دیں لوگوں کو. جی مظہر بھائی. دیکھیے تھینک یو سمینا. دیکھیے بڑا امپورٹنٹ سوال ہے آپ کا. جی ایک سمپل سی بات دیکھنے والی, یعنی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا گیا کہ فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر آپ کے لیے بہترین نمونہ. یعنی اگر آپ زندگی کا بہترین سٹرکچر دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نظر آئے گا.
اب سوال یہ کہ ہم نے ان کی زندگی سے سیکھنا کیا ہے؟ ہم نے ان کی زندگی کی سخاوت سیکھنی ہے، قناعت سیکھنی ہے، صبر سیکھنا ہے، تحمل سیکھنا ہے، محبت سیکھنی ہے، مودت سیکھنی ہے، ان کا گھر میں اپنی فیملی کے ساتھ جو ہے رویہ سیکھنا ہے، ان کا اپنے لوگوں کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ رویہ سیکھنا ہے، ان کا اپنی جاب کے ساتھ اپنے جو کام تھا اس کے ساتھ کمٹمنٹ سیکھنا ہے، سچ سیکھنا ہے، اور سچ کے علاوہ حق سیکھنا ہے۔ دیکھیے یہ چیزیں ایسی نہیں ہیں کہ ایک نشست میں انسان بیٹھ کے بولے کہ اچھا یہ چیزیں ہیں اور آپ ایک شاپ سے جا کے اٹھا کے لے آئیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس پہ آپ کو کوشش کرنی پڑتی ہے، ایک کانشیس ڈیسیژن لینا پڑتا ہے، اس راہ پہ چلنا پڑتا ہے، اور پھر آپ تھوڑے تھوڑے وہ موتی چنتے ہیں۔ آپ اگر ایک مالا بھی بناتے ہیں پرلز کی تو آپ ایک ایک موتی اٹھا کے اس پہ پروتے ہیں، اور اس کی پرونے کے بعد وہ ایک مالا بنتی ہے جو آپ کے گلے کی زینت بنتی ہے۔ تو دین ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک نشست میں آپ بولیں کہ جی یہ چیزیں کر لو اور آپ کے سارے کام ٹھیک ہو جائیں گے۔ دین ایک کانشیس ڈیسیژن ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں نے بنایا ایک بہترین نمونہ بنایا ہے، تمہارے لیے زندگی کا ایک رول ماڈل بنایا ہے، اور اس میں ان کی کئی اوصاف ہیں، ان کی ڈفرنٹ پیرامیٹرز ہیں، وہ ہمیں ہر جگہ دیکھنا ہوگا، ہمیں اپنے زندگی کے فیصلوں میں دیکھنا ہوگا کہ اس جگہ پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے جو ہے نا وہ اپنا رویہ رکھا، کس طرح سے فیصلے فرمائے، کس طرح سے لوگوں سے انٹریکشن کیا۔ تو جب آپ اس ساری چیز کے ساتھ جڑ جائیں گے، جب آپ اس چیز کو سمجھنے لگیں گے اور کانشیسلی اپنے اندر لے آئیں گے، تو یہ چیز آپ کی کردار کا، آپ کے اخلاق کا حصہ بن جائے گی۔ پھر یہ نورانی سنت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اکثر سنت سمجھتے ہیں کہ چند عبادات جو نبی نے کی، ہم کہتے ہیں 4 رکعت سنت اور یہ غیر موقت، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی سنت ہے۔ ان کا تبسم سنت ہے، ان کا تحمل سنت ہے، ان کا محبت کرنا سنت ہے، ان کا کنبے کے ساتھ اپنی ایک محبت کا اظہار سنت ہے، بیویوں کے ساتھ رویہ رکھنا، ایک محبت رکھنا ایک سنت ہے۔ اور اب دیکھیے یہی وجہ ہے کہ آج یہ سمینہ جس بات کی انڈیکیشن دے رہی کہ یعنی شادیاں ٹوٹ جاتی ہیں، نکاح ٹوٹ جاتے ہیں، اور انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ اللہ نے فرمایا کہ جائز چیزوں میں ناپسندیدہ ترین چیز طلاق ہے، کیونکہ یہ میاں بیوی کے نحوست والے رشتے کا رزلٹ ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں، میں نے تو مذہب ہی کہا ہے کہ ابھی جو نئی شادیاں ہو رہی ہیں وہ زیادہ ٹائم نہیں چل رہی ہیں، 2 مہینے شادی کر کے ٹوٹ رہی ہے، مگر مجھے تو اس پہ حیرت ہے جو اتنی پرانی شادیاں کہ 20 سال زندگی کی گزار لیے، 15 سال گزار لیے، 18 سال گزار لیے، تو وہ اب ریزن آتا ہے کہ 18 سال گزارنے کے بعد ان کو لگتا ہے کہ میں اپنے اس میاں کے ساتھ نہیں رہ سکتی، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ وہ دیکھیے وہ کتنی بڑی، دیکھیں ہم لوگ کہیں نہ کہیں کمی ہے۔ آپ سوچیں کہ وہ وقت گزر گیا، آپ سوچیں کہ اگر 18 سال یا 20 سال ایک عورت نے اور ایک مرد نے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزار لیے، تو وہ ہمارے اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں، اگر ان سے کچھ سیکھیں، اگر ان کی کچھ کتابیں پڑھ لیں، قرآن نکال کے اگر تفصیل سے پڑھ لیں، کوشش کریں، اگر کچھ بھی ہے، میں کہتی ہوں کہ ہو سکتا ہے بھائی مرد کا قصور ہے یا عورت کا قصور ہے، یہ نہیں کہہ سکتے ہم، اگر کسی کا بھی قصور ہے، اگر اس کو تھوڑی سی اسٹڈی کر لیں تو شاید مجھے لگتا ہے کہ وہ اس چیز سے رک جائیں گی، اور ہمیں اس چیز کو روکنے کی بہت ضرورت ہے۔ ہم آج جو اٹھا رہے ہیں 29ویں شب کو، یہ جو بات کر رہے ہیں، ہم اسی لیے بات کر رہے ہیں کہ کافی لوگ پریشان ہیں۔ تو اگر آپ اپنے ذہن میں بٹھائیں کہ چلو زندگی تو اب گزار دیے، آپ سوچیں کہ ایک دفعہ آپ اپنے بچوں کی طرف دیکھیں، آپ لوگوں کو کچھ نہیں ہوتا، آپ 20 سال بعد اگر میاں بیوی اکیلے ہو رہے ہیں، الگ ہو رہے ہیں، تو جو بچے معصوم ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ وہ رون جاتے ہیں۔ وہ آپ اس کنٹری میں رہ کے بچے کہتے تو ہیں کہ کوئی بات نہیں، اس اوکے، بالکل ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں کی نہیں انڈرسٹینڈنگ تو ہو جائیے الگ، مگر آپ دیکھیں بچے دوہری زندگی گزارنے لگتے ہیں، اور دوہری زندگی جب گزارتے ہیں نا بچے بڑھ جاتے ہیں، پھر وہ بچے جب شادی ہو کے بچیاں اور بچے کرتے ہیں نا شادی، تو ان کے اوپر بہت اثر ہوتا ہے۔ تو یہ چیز اس طرح آگے چلتی چلی جا رہی ہے، بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کو ہمیں روکنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ دیکھیے اس میں آپ کو صرف بتاؤں، شادی نام ہے، اصل میں ہم سمجھتے ہیں کہ مجھے اس سے کیا مل رہا ہے۔ شادی نام ہے دینے کا۔ آپ اپنے اخلاق سے، محبت سے، قربانی سے آپ اس رشتے میں کیا دے رہے ہیں۔ اب دونوں میاں بیوی جب اپنے آپس میں یہ سوچیں گے کہ میں اس رشتے کو کیا دے رہا ہوں، تو یہ رشتہ پروان بھی چڑھے گا، یہ محبت کی شکل بھی اختیار کرے گا، اس میں اللہ کی رحمتیں اور برکتیں بھی شامل ہوں گی۔ لیکن جب انسان یہ سوچنے لگے کہ مجھے اس رشتے سے کیا مل رہا ہے، میں کیا لے رہا ہوں، تو اس وقت آپ کی اور میری یہ خواہش جب آ جاتی ہے، تو پھر یہ رشتہ جو ہے نا وہ تنگ دستی کا شکار ہو جاتا ہے،
लड़ाई झगड़े का शिकार हो जाता है और खुदा न खास्ता तलाक की शक्ल में इसका असर निकलता है। जैसे समीना कह रही थी, बिल्कुल सही कह रही थी कि देखिए बच्चे तो फर्स्ट इसका आप समझिए डैमेज उठाते हैं, पहला डैमेज बच्चे उठाते हैं। लेकिन आप देखिए एक मुआशरा टूटा जी, मुआशरे का एक इंस्टीट्यूशन, जब एक घर टूटता है तो मुआशरे का एक इंस्टीट्यूशन टूटता है जी, और इसके दूर अज इसके नताइज जो है बरामद होते हैं। इसके ये लोग नहीं रियलाइज करते कि ये आसान सी बात है, चले जी वी कैन वी कैन वॉक अवे। लेकिन जब ये टूट जाती है रिश्ता तो इसका असर सिर्फ घर पे नहीं बल्कि पूरे मुआशरे पे पड़ता है। और मैं एक हदीस का मफहूम आपसे बयान कर दूं कि शैतान जहाँ पे अपना एक अपना दरबार लगाता है, जब उसके चेले उसके पास आके उससे कहते हैं कि आज हमने किसी के साथ किसी से ये गुनाह करवा दिया, किसी से ये गुनाह करवा दिया, किसी से ये करवा दिया, मुख्तलिफ अपनी कारगुजारी बयान करते हैं, तो वो खुश नहीं होता। लेकिन वो खुश उस शैतान से होता है जो कहता है मैंने घर तोड़वा दिया जी, क्योंकि वो जानता है कि इस घर के टूटने के असरात कहाँ तक जाएंगे जी। तो आप इससे अंदाजा कीजिए कि ये एक शैतानी अमल है, घर का तोड़ देना शैतानी अमल है। अल्लाह सबकी हिफाजत करे। एक खानदान बनता है, एक कुंबा बनता है, कबीले बनते हैं, एक माशरा बनता है जी। ये जो बात करें बिल्कुल सही कह रहा है, मैं भी इसका विक्टिम हूँ। क्या इस चीज का विक्टिम हूँ। अच्छा, मेरी भी डाइवोर्स हुई, ये हुआ, सब कुछ हुआ जी, और बच्चे लाइफ खराब हुई, सब कुछ हुई। बिल्कुल सही कह रहे हैं। यही तो बात है, यही तो मसला है। तो इसको रोकने की जरूरत है ना। अगर हम इस चीजों को पढ़ लें, बुक्स पढ़ लें, अल्लाह का ना ये किताबें पढ़ लें, इल्म हासिल कर लें, ये वाली हम दुनिया की बहुत सारी इल्म हासिल करते हैं, अगर इसको भी हम इसमें भी इल्म हासिल करें तो बहुत सारी चीजें रुक सकती हैं और रोक सकते हैं जी। बहुत शुक्रिया, चले बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। है ना, जैसे एक और सवाल है मंजर भाई, बस ये लास्ट सवाल का जवाब दें आप, है ना, कि जो रियासत मदीना जो बनाने की कोशिश की जाती है, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना बनाने में कितनी जद्दोजहद की, तो थोड़ी उस पर रोशनी डाल दें। जो हमारे मुल्क को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान रियासत मदीना बनाना चाहते हैं, पर जो पहले जो हमारे पैगम्बरों ने जो रियासत मदीना बनाया तो उन्होंने कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्या जद्दोजहद की और किस तरह किया। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, जहां तक हमारे प्राइम मिनिस्टर अगर ये लफ्ज बोलते हैं ना तो एक सिंबॉलिक लफ्ज बोलते हैं, इट इज मोर ऑफ अ सिंबॉलिक वर्ड जी। ये आप जब किसी को भी जब दुनिया में फॉलो करते हैं ना तो आप अपने सामने कोई सिंबल रखेंगे, कोई आइकन रखेंगे, कोई आइडियल रखेंगे, किसी से इंस्पायर होंगे। तो बात ये कि देखिए हमारे लोगों में एक मुसीबत ये है कि जैसे कोई सिंबॉलिकली भी लफ्ज कहता है तो हम ये समझने लगते हैं कि ये 100% एकदम एक ओवरनाइट एक रेप्लिकेशन होगी और अगले दिन सब लोग उठे होंगे, सब सच बोल रहे होंगे, सब जो है ना गीबत करना छोड़ देंगे, सब एक दूसरे को धोखा देना छोड़ देंगे, मिलावट खत्म हो चुकी होगी, चोरी खत्म हो चुकी होगी। ऐसा तो नहीं, नामुमकिन बात है। इसके ऊपर एक मुस्तकिल मेहनत की जरूरत होती है। इवन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया के बेहतरीन इंसान है, यानी बादस खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर, उस रहमत दो आलम ने भी अगर आप जिंदगियों का बांट के देखें तो मक्की और मदनी जिंदगी के अंदर उनकी आप मेहनत देखें, कई सालों की मेहनत है जी। कई सालों तक लोगों के अखलाक पे मेहनत की, किरदार पे मेहनत की, जबकि वो थोड़े से लोग थे। चंद लोगों को जोड़ा और चंद लोगों को जोड़ के उनके ऊपर मेहनत करनी शुरू की, फिर जाके कई लोगों के दिलों में ये बात बैठी। यानी दुनिया का बेहतरीन इंसान, द बेस्ट टीचर अपने बेस्ट स्टूडेंट्स और डिसाइपल्स को सिखा रहे थे जी, उसमें कई साल लगे। तो आप इस चीज को समझिए कि ये एक मुस्तकिल कोशिश है, ये किसी इवेंट का नाम नहीं है जी। ये कह देना कि रियासत मदीना एक इवेंट का नाम नहीं है, ये एक प्रोसेस का नाम है जी। आप इसको अंडरस्टैंड और इतना इजी नहीं है ये सब। नहीं, मैं आपको कह रहा हूँ ये कोई इवेंट नहीं है कि आज हमने गेट टुगेदर करना, आज इवेंट हो गया जी। ये एक प्रोसेस का नाम है और इस प्रोसेस से जब जैसे जैसे लोग गुजरेंगे, जितने लोग शामिल होंगे, जो लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, स्लोली एंड ग्रेजुअली नेकी का वजन बढ़ेगा, बुराई का वजन कम होगा, अच्छाई गालिब आएगी, जिसके बारे में कुरान कहता है इज़्जाअकल हक़्क़ वदहकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, कि जब हक आ जाता है तो बातिल खुद ब खुद पसपा हो जाता है। तो आप हक के अंदर इतनी ताकत पैदा कर दें, आप अपने तौर पे सबसे पहले जो रियासत मदीना है मुझे अपने ऊपर नाफिज करनी चाहिए जी। अपने इस 6 फुट के बदन पे मुझे रियासत मदीना, बहुत प्यारी बात की आपने, मतलब जब मेरे दिल और दिमाग पे रियासत मदीना नाफिज हो जाएगी तो फिर पूरे मुआशरे में भी मदीना लेकर आएंगे, पूरे कबीले में। जिस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपने आप में रियासत मदीना को उजागर किया, फिर अपने साथियों के साथ मिलकर
बहुत जद्दोजहद करने के बाद उसको रियासत मदीना बनाया। बहुत प्यारी बात की मजहर भाई, बहुत खूबसूरत बात है। चलें अब है ना, हम दुआ 29वीं शब है तो हम चाहते हैं कि आप दुआ कर लेते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल करे हमारी इबादतों को। मुझे एक आप दुआ का बोल देती हैं, देखिए सच्ची बात है, मैं दुआ कराने का है नहीं आपने देखे लास्ट टाइम जो है ना हमारे चैनल के साथ इतना ज्यादा टाइम दिया इसको, और ये आप ही का चैनल है, यकीनन हम सबका ही चैनल है, ये आपने बड़ा टाइम दिया और इतनी अच्छी दुआ करवाई। अभी तक लोग याद करते हैं 29वीं शब की समीना दुआ। तो इस वक्त तो आपको पता है पूरी दुनिया में सबको दुआओं की जरूरत है। और मैं आप लोगों को बता दूं, कल 10 बजे मैं अपना प्रोग्राम इंशाल्लाह शुरू करूंगी। तमाम देखने वाले और सुनने वाले और चांद रात हमारे साथ बनाइएगा, हम चांद रात का शो लेकर आएंगे, बहुत जबरदस्त तरीके का शो करेंगे आप लोगों के साथ मिलके। मगर आप लोग नमाजें जरूर पढ़ लीजिएगा, इबादतें जरूर कर लीजिएगा। जिस तरह बदर भाई ने कहा कल इबादत भी बहुत जरूरी है, ये पूरे महीने की इबादत को आपका इबादत का अजर मिलता है उस महीने, तो आप जरूर कीजिएगा। उसके बाद 1 घंटे 1.5 घंटे हमारे साथ एंजॉय करने के बाद फिर आप लोग नमाजें पढ़िएगा, तहज्जुद जरूर पढ़िएगा, फजर पढ़िएगा, फिर ईद की नमाज पढ़िएगा, तो यकीनन फिर आप लोगों को बहुत मजा आएगा। जो आपने सब कुछ किया है तो कल हमारे साथ जरूर शामिल हुइएगा। कल इंशाल्लाह 10 बजे मैं लाइव शो में होंगी आप लोगों के साथ, तो याद रखिएगा 10 बजे अपना टीवी ऑन करके और मेरे चैनल के साथ जुड़िएगा। और आप लोगों का ही प्रोग्राम है और कॉलर के लिए ये प्रोग्राम लेकर आ रही हूँ, तो मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग इसमें शामिल होंगे। जो अभी इस रमजान के प्रोग्राम में नहीं शामिल हो रहे थे, जितने भी कॉलर थे तो उनका वो था, तो उनको से भी दरखास्त है कि मुझे पता है वो लोग भी देखते हैं प्रोग्राम और जरूर सुनते हैं और देखते हैं, पर कॉल नहीं करते, मगर कल जरूर कॉल कीजिएगा। तो मदर भाई आप बस कर रहे हैं तो दुआ करते हैं 29वीं शब है, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे आपकी दुआओं से। जी हेलो जी हेलो, सब कुछ करने के बाद 2 घंटे का प्रोग्राम भी जरूर देखिएगा, ताकि जो भी गुनाह है जो थोड़े बहुत रह गए तो वो भी पूरे हो जाए जी। हम बात बताइए कि नाच गाने जब खत्म करें, जब 1 महीना पूरी इबादत की, ये जो जहन में आ रहा है, जो लोग गलत किस्म के प्रोग्राम करना है वो ना करें जी। इसमें आप रियासत मदीना की बात करती हैं, इसकी बात करती हैं, तो अपने प्रोग्राम भी जो गाने बजाने के प्रोग्राम है, इस तरह के प्रोग्राम है खत्म करें, तकरार कर ले बस, जो जी प्रोग्राम कर ले। हाँ इंशाल्लाह कल पॉलिटिक्स का आप पूरे महीने इसी प्रोग्राम पे बहस करते रहे कि आप कुछ टाइम दे प्रोग्राम को, तकरार। कल आप आके जो ना महंगाई पे, कल एक बात सुनिए, कल महंगाई पे जरूर बात कीजिएगा आके, और महंगाई की पे बात होगी कल। 1.5 घंटे आप दूसरी मौजूद में बात करती हैं तो 15 मिनट उससे बात कर ले, ठीक है। कल इंशाल्लाह 2 घंटे आप लोग बात करेंगे। ये नहीं कहा मैंने कि बिल्कुल बात ना करें, मैं कहता 1.5 घंटे दीन पे बात करें और 15 मिनट तकरार पे बात करें। ठीक है इंशाल्लाह कल तकरार पे बात होगी इंशाल्लाह। कल आप उस पे बात करें ना करें, ये इस कसम के प्रोग्राम खत्म करें इंशाल्लाह। कल आप लोग देखें प्रोग्राम खत्म करें इंशाल्लाह कल। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छी बात बताना हमारा फर्ज है। चले बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। देखिए ये कितना लाइव शो होता है, इसमें आके कॉलर जो दिल चाहता है बोलते हैं और हम लाइव शो में उनकी कॉल भी लेते हैं। हम नहीं चाहते कि उनकी कॉल को रोका जाए, अब उनके दिल में जो होता है, इसीलिए इसकी खूबी और इसकी यही खूबसूरती है कि हम हर कॉलर की बात अपने आराम से तसल्ली से सुनते हैं। जो हमारा फॉर्मेट है प्रोग्राम का वो हम जरूर लेके चलते हैं इंशाल्लाह। जी अभी वो देखें आपको है ना दुआ के लिए आगे कहने के लिए। जी हेलो, वालेकुम अस्सलाम। आपने पूरे महीने हमारे प्रोग्राम देखा या नहीं देखा? ओके, अभी मजहर भाई दुआ कर रहे हैं सबके लिए, आप भी हमारी दुआ में शामिल हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत अरे आप सारे प्रोग्राम देखे हमने। अच्छा, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने जो ना फाउंडेशन में बहुत अपना साथ दिया और फाउंडेशन में हिस्सा डाला। थैंक यू सो मच। मैं अभी जिन लोगों ने मेरी फाउंडेशन में हिस्सा डाला है और मैं उनके लिए भी दुआ कराऊंगी, मजहर भाई के लिए, मजहर भाई से, और चैनल के लिए भी, और आप लोगों की सबकी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए दुआ कराऊंगी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रो के आपको याद है ना लास्ट टाइम मजहर भाई ने कितनी प्यारी जी, मुझे पता है बहुत सारे लोगों की आई थी आवाज के लास्ट टाइम, बहुत अच्छी दुआ की थी इंशाल्लाह। रात को भी बड़ी अच्छी दुआ हुई थी जी, रात को भी, हाँ इंशाल्लाह कल रात को। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। समीना जी बिल्कुल ठीक ठाक। जी समीना, मेरी दरख्वास्त है मजहर भाई से कि मेरे लिए दुआ कीजिए इंशाल्लाह, आपके लिए भी दुआ। जी मजहर भाई से बहुत रिक्वेस्ट है मेरी कि मेरे लिए दुआ कीजिए जरूर। चले इंशाल्लाह आपके लिए बहुत जरूर दुआ करेंगे। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम समीना। मजहर भाई, मैं सिर्फ ये कहने आई थी कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ही अच्छी तरीके से डिटेल में सब चीजों के जवाब भी दिए और आपकी दुआ का हम कब से इंतजार कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया कि आप टाइम निकाल के आ जाएं।
तो आपकी दुआ का तो कोई जवाब नहीं मदर भाई, आपका हम लोग हमेशा इस चैनल पर इंतजार करते हैं। माशाल्लाह से बहुत बहुत शुक्रिया। एक बात सुने, कल का जो है बहुत शुक्रिया, कल 10 बजे का प्रोग्राम जरूर दे, कल 10 बजे शुरू करूंगी मैं प्रोग्राम अपना, आप लोग सब 10 बजे आइएगा कल तकरार के लिए इंशाल्लाह। कल ईद का कल चांद रात का स्पेशल प्रोग्राम है, चांद रात के प्रोग्राम में जरूर शामिल हुइएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे। आमीन सुम्मा आमीन। आपको भी चले देखा मतलब भाई आपके कितने चाहने वाले, कितने फैन हैं आपके, देखें सब आपके लिए दुआ के लिए कह रहे हैं। वो भी आ गई, मिसेस भट्ट भी आ गई, उन्होंने भी आपके लिए दुआ की दरखास्त की। ये भी आ गई, एक और है रजिया बाजी, उन्होंने भी आपके लिए दुआ के लिए कहा है। तो यकीनन लोगों को इस वक्त समझ लें मतलब भाई बहुत ज्यादा दुआओं की जरूरत है, ये जो हालात चल रहे हैं। तो दुआ तो आपकी बहुत अच्छी होती है माशाल्लाह से, अल्लाह ताला कबूल करे हम सबकी दुआएं, और सब जब आमीन कहेंगे और दुरूद पढ़ने के बाद तो अल्लाह ताला क्यों नहीं कबूल करेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला पूरी दुनिया को इस वबा से निजात दिलाए हम सबको, जी। अच्छा देखिए, एक तो मैं इस दुआ से पहले एक अर्ज करना चाहता हूँ अपनी स्मॉल कैपेसिटी के अंदर के, देखिए इस आपके सुनने वालों में यकीनन कई ऐसे अच्छे लोग, बहुत ऐसे अच्छे लोग होंगे जिनका दुआ मांगना अल्लाह को कई गुना ज्यादा मुझसे या किसी और की दुआ से ज्यादा पसंद होगा जी। लेकिन चूंकि अभी एक प्लेटफॉर्म है और इसमें मैं बैठ जाता हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि मेरी दुआ से ज्यादा आप लोगों की आमीन में तासीर होगी। बहुत अच्छी बात। और आप लोगों की आमीन की तासीर से ज्यादा अल्लाह की अता में तासीर है। तो इंशाअल्लाह मुझको नाचीज समझे, मैं सिर्फ ये कल में पढ़ रहा हूँ और इस नीयत से पढ़ रहा हूँ कि आप लोग अच्छे लोग जो बैठे सुन रहे हैं उनकी दुआ के अंदर, आमीन के अंदर तासीर है इंशाअल्लाह। तो मैं उसी से दुआ कर आपकी दुआ शुरू करूंगा इंशाअल्लाह। चलो जी मेरे बच्चों की, मेरी फैमिली की खास दुआ जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो सब बहन भाई से दरखास्त है कि सच्चे दिल से एक बार इस्तगफार पढ़ें, उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ें और इंशाअल्लाह से हम दुआ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुकल अफ़्वा वल आफ़ियता वल मुआफ़ाता फ़िद दुनिया वल आखिरह। अल्लाहुम्मा आसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा वाजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आखिरह। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। या अक्रमल अक्रमीन, या अजवदल अजवदीन, या रब्बल आलमीन, या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्अलुका मुजिबाति रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल्गनीमत मिन कुल्लि बिर्रिन वस्सलामत मिन कुल्लि इस्म। ला तदअ लना ज़ंबन इल्ला गफ़्फ़रता वला हम्मन इल्ला फ़र्रजता वला मुब्तलन इल्ला आफ़ैता वला मरीदन इल्ला शफ़ैता वला हाजतन हिय लका रिदन इल्ला क़दैतहा या अरहमर राहिमीन। सुब्हान ज़िल मुल्कि वल मलकूत, सुब्हान ज़िल इज़्ज़ति वल अज़मति वल हैबति वल क़ुदरति वल किब्रिया वल जबरूत। सुब्हानल मलिकिल गय्यिल लज़ी ला युनामु व ला यमूत। सुब्बूहुन क़ुद्दूस रब्बुना व रब्बिल मलाइकति वर्रूह। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार,
اللهم اجرنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وادخلنا الجنة مع الأبرار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار ويا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين يا الله يا الله يا الله أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين اللهم ربنا تقبل صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا تلاوة القرآن يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا رب العالمين اے العالمین جو تیرے سامنے اللہ جو سب کچھ پڑھا اللہ جو تیرے سامنے اللہ ہم نے جو تیرا ذکر کیا اللہ یہ اس قابل تو نہیں ہے کہ تیرے سامنے پیش کیا جائے اللہ اس ناقص ذکر کو اللہ اپنی بارگاہ الہیہ میں اللہ کامل کر کے قبول فرما اللہ اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کو معاف فرما اللہ اس میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو معاف فرما اللہ ہم نے اپنے حساب سے اللہ ٹوٹے پوٹے روزے رکھ لیے اللہ ہم نے اپنے حساب سے ٹوٹی پوٹی نمازیں پڑھ لی اللہ یا اللہ ہم نے اس کا حق نہیں ادا کر سکے اللہ تیرا بھیجا ہوا رمضان ہم پہ آیا تیرے ٹھاٹے مارتے ہوئے رحمتوں کا سمندر ہمارے سامنے آیا تو نے ہمیں موقع دیا کہ ہم گناہوں سے توبہ کر لیں تیرے آسمانوں پہ منادیوں نے آسمان پہ منادی دی کہ یا باغ الخیر اے خیر کے چاہنے والے اقبل آگے بڑھ ویا باغ الشر اور اے برائی کے چاہنے والے اب پھر بس اب رک جا اے اللہ ہم نے اس طرح کا اس کی بات کا بھی پوری طرح سے لحاظ نہیں کر پائے اللہ حالات ہماری کمزوریاں اللہ ہم نے ایک ناقص عبادت ہے اللہ کی اے اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی مالک نہیں اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی خالق نہیں اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی رجوع کرنے والا نہیں جس کو ہم رجوع کریں اللہ اے اللہ ہماری یہ ٹوٹی پوٹی کوششیں اللہ یہ ناقص کوششیں اللہ یہ کوششیں اپنے بارگاہ الہی میں قبول کر لے اللہ ہم کو محروم لوگوں میں سے نہ بنانا اللہ کہ جن پہ اللہ 30 رمضان 29 رمضان گزر گئے اور وہ تجھے راضی نہیں کر سکے اللہ ہمارے حق میں جبرائیل امی کی وہ بدعا اللہ ہمارے حق میں نہ پوری اترے کہ جنہوں نے کہا تھا بد نصیب ہلاک ہو جائے وہ لوگ جو رمضان کا مہینہ پانے کے باوجود بھی اپنی بخشش و مغفرت نہ کروا سکے اللہ ہم کو ان محروم لوگوں میں سے نہ بنانا اللہ اے اللہ ہم جس زمانے کے لوگ ہیں اللہ یہ زمانہ بکھرا ہوا بٹا ہوا نفرتوں والا ظلم والا زمانہ ہے اے اللہ کمزور تیرے سامنے اپنے ہاتھ اٹھائے اپنے گناہ پہ شرمندہ اللہ تیری رحمت کو دیکھ رہے یا اللہ ہم تیری رحمت کو دیکھ رہے اللہ ہمارے دل دکھی ہوئے یا اللہ ہمارے دل دکھی ہوئے یا اللہ ہمیں اکیلا نہ چھوڑ یا اللہ ہمیں اکیلا نہ چھوڑ یا اللہ ہمیں ایسا نہ بنا جس کے سر سے تو نے اپنے دست شفقت اٹھا لی یا اللہ ہم ایسے انسانوں میں سے نہ بنا جن کو تو ان کے حال پہ چھوڑ دیتا اور وہ اپنے حال میں گمراہ ہوتے چلے جاتے یا اللہ اے اللہ ہم تیرے محتاج ہے اللہ ہمیں اپنی آخری سانس تک صرف اپنا محتاج رکھنا ہمیں کسی غیر کا محتاج نہ کرنا یا اللہ یا اللہ ہمیں کسی غیر کا محتاج نہ کرنا اے اللہ ہمارے پاس نہ تجھے دینے کے والا کوئی عمل ہے اللہ نہ یہ گناہگار شکل کہ ہم تجھے دکھائے اللہ پروردگار تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں یا اللہ تیرے اپنے نبی کو اللہ رحمت للعالمین بنا کے بھیجے تمام جہانوں کے لیے رحمت کا صدقہ اللہ تجھے تیرے نبی کی رحمت کا صدقہ اللہ ہمیں اپنی رحمتوں میں ڈھانک لے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ اللہ ہمارے گناہ بخش دے اللہ ہمارا منہ نہیں ہے کہ ہم تجھ سے بخشش مانگے لیکن تو ہم سے ناراض نہ ہو یا اللہ اے اللہ ہماری کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے معاف کر دے اللہ ہمیں ہدایت کا رستہ دکھا دے اللہ ہمیں وہ رستہ دکھا دے اللہ جس رستے سے تو خوش ہوتا ہے اللہ اس رستے پہ نہ چھوڑ جس رستے سے تو ناراض ہوتا ہے اللہ ہم نے اپنے وقت ضائع کر دیے اللہ ہم نے تجھے تیرے سچے خالق کو چھوڑ کے ہم مخلوق کے پیچھے دوڑنے والے بن گئے اللہ ہم تیرے سچے خالق تمہارا سچا خالق ہے اللہ ہم تجھے چھوڑ کے مخلوق کے پیچھے دوڑنے والے بن گئے
اور مخلوق نے ہمیں دھوکے دیے، مخلوق نے ہمیں ستایا، مخلوق نے ہمیں حساب پہنچائی، ہم پھر بھی مخلوق کے پیچھے دوڑتے رہے۔ اللہ ہمیں مخلوق کے پیچھے دوڑنے والا نہ بنا۔ اللہ ہماری راہیں سیدھی کر دے اللہ ہماری راہیں سیدھی کر دے اللہ، وہ صراط مستقیم جس کا تو وعدہ کرتے اللہ، یا اللہ ہمیں اس صراط مستقیم پہ ڈال دے۔ اللہ وقت ہمارے پاس بہت کم ہے اللہ، تو نے قرآن میں کہا تھا اقترب للناس حسابهم وفی غفلت معرضون، ان تم سب پہ تمہاری اکاؤنٹیبلٹی کا، تمہارے حساب کی گھڑی تمہارے سر پہ آ پہنچی اور تم ابھی بھی منہ دور کیے دوڑے چلے جا رہے ہو۔ یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے نا امید نہ ہونے دے۔ یا اللہ تو نے اپنے نبی سے کہا ہے اللہ کل عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، تو نے اپنے نبی سے کہا ہے کہ میرے بندوں کو کہہ دو چاہے وہ جتنے بھی گناہ کر چکے میری رحمت سے نا امید نہ ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ اب تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے۔ اللہ ہمارے سارے کبیرہ ذخیرہ معاف کر دے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، اللہ تو پیار کرنے والا ہے، اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے اللہ، تیری محبت کئی ماؤں سے زیادہ ہے۔ یا اللہ ہمیں اپنی محبت کی رحمت میں ڈھانکے رکھ یا اللہ ہمیں ہمارے حالوں پہ نہ چھوڑ اللہ، ہمارے پاس نہ نمازیں ایسی، نہ ذکر ایسا، نہ قرآن ایسا، تو نے سب چیزیں کامل عطا کی اللہ، ہم اس کا حق ہی نہیں ادا کر سکے اللہ ہم کس کے پاس جائے اللہ، ہم کس کے پاس جائے اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں یا رب، یا اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں اللہ تو کہتا ہے کہ تیری محبت میں نکلا ہوا ایک آنسو جہنم کی ساری شدت اور حدت کو ختم کر دے گا اللہ ہمارے پاس ندامت کے آنسو کے اور کچھ نہیں ہے یا اللہ ہمارے پاس ندامت کے آنسو کے اور کچھ نہیں ہے اللہ ہم دنیا کی مار کھا چکے ہم دنیا کی مخلوق کی مار کھا چکے اے اللہ اب تو ہمیں نہ چھوڑ اللہ تو ہمیں نہ چھوڑ کے اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تو ہم سے راضی ہو جائے اللہ، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے اللہ، تو ہم سے راضی ہو جائے اللہ، تو ہم کو معاف کر دے اللہ، اے اللہ تو ساری انسانیت پہ رحم کر دے اللہ، اے اللہ تو کل انسانیت پہ رحم کر اللہ، جہاں جہاں انسان اللہ دکھ تکلیف کا شکار ہے اس کی دکھ تکلیف کو ختم کر دے، جہاں انسان پریشانی کا شکار ہے اس کی پریشانی کو دور کر دے، جہاں انسان مصیبت میں ہے اس کی مصیبت کو ختم کر دے، جہاں انسان حاجت مند ہے اس کی حاجت روائی کر دے، جہاں انسان مشکل میں ہے اس کی مشکل کشائی کر دے، جہاں انسان پریشان حال ہے اس کے لیے غیب سے مدد فرما دے اللہ، تیرے پاس سارے غیب کے خزانے ہیں یا اللہ، تو غیب کے خزانوں کا بادشاہ ہے اللہ سارے کے سارے خزانے تیرے پاس ہے، وَلِلَّهِ خزائن السماوات والارض، زمین و آسمانوں کے خزانے تیرے پاس ہے یا اللہ، یا اللہ محتاج بندے تیرے در پہ اللہ اس رات کو اللہ فقیروں کی طرح تیرے در پہ بیٹھے ہوئے اللہ اللہ بہت سارے فقیر نااہل بھی ہوتے ہیں لیکن ان کو بھی مل جاتا ہے اللہ اللہ ہم کو ایک نااہل فقیر سمجھ کے اپنی رحمت خاص دروازے سے عطا کر دے یا اللہ، اے اللہ ہم نادم ہے اللہ، ہم شرمندہ ہے اللہ، ہمارے پاس اپنی زندگی میں سوائے گناہوں کے اللہ کچھ نہیں ہے اللہ، ہماری گناہوں کی ستاری کر اللہ ہمیں گناہوں کی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ، اے اللہ دنیا میں جہاں جہاں انسان پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ ان ظالموں کو تو سمجھ یا اللہ، پہلے ان کو ہدایت دے، اگر وہ ہدایت کی قابل نہیں ہے تو ان ظالموں سے تو سمجھ اللہ تمام انسانیت پہ رحم فرما اللہ، اس وبا نے جو تیرے جنود میں سے تیری فوجوں میں سے ایک لشکر ہے اللہ، ایک معمولی سے لشکر نے پوری دنیا کو اپنی جگہ سے ہلا دیا یا اللہ، اے اللہ ہم میں نہ طاقت ہے نہ وقت ہے نہ ہماری اوقات ہے نہ بساط ہے اللہ کہ ہم تیرے ساتھ کسی چیز کو لڑ سکے اللہ اس بلا کو اس وبا کو اٹھا لے واپس یا اللہ دنیا میں امن امان کر دے یا اللہ دنیا میں امن امان کر دے یا اللہ دنیا کے اندر خیر والا معاملہ فرما اللہ، ہم سب پہ خیر کا معاملہ فرما اللہ، فضل کا معاملہ فرما اللہ، رحم کا معاملہ فرما اللہ، عافیت کا معاملہ فرما اللہ، شفا کا معاملہ فرما اللہ، ہر شر سے بچا اللہ، ہر دکھ سے بچا اللہ، ہر تکلیف سے بچا اللہ، ہر وبا سے بچا اللہ، ہر بلا سے بچا، اے اللہ ہم تیرے محتاج ہیں، ہم پہ رحم کر دے یا اللہ، اے اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں یا اللہ، ہم پہ رحم کر دے، اے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلا دے، اے اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ہوائیں پھر سے چلا دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کو اللہ مستحکم فرما، ہمارے ایمان اور ہمارے ایمان کے صدقے میں اللہ ہمارے اقرار قول و فعل میں اللہ ایمان پیدا فرما،
ہمارے عمل اور کردار میں اللہ ایمان پیدا فرما. اللہ ہم بہت زندگی بھٹکی ہوئی گزار چکے اللہ ہمیں اس حال میں واپس نہ بلانا کہ تو ہم سے راضی نہ ہو یا اللہ ہم کو اس روز آخر میں شرمندہ نہ کرنا یا اللہ جس دن ہم لوٹ کے پلٹ کے تیری طرف جائے اللہ ہمیں اس دن شرمندہ نہ کرنا یا اللہ. یہ نہ ہو کہ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھا کے تیرے سامنے پہنچ جائے یا اللہ. اس دن تو کوئی کسی کو ایک نیکی دینے والا نہیں ہوگا یا اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہم گناہ ہمارے معاف کر دے. جب ہم پلٹے تو تیرے پاس گناہوں سے پاک صاف ہو کے پلٹے. تو خود کہتے ہیں ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. تو توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, تو پاک صاف ہونے والوں سے محبت کرتا ہے. اللہ ہم توبہ کرتے ہیں, اللہ ہم کو بچا لے, اللہ ہم کو بچا لے, اللہ ہمارے ہاتھ تھام لے, اللہ ہمیں جہنم کی طرف بڑھنے سے بچا لے. آتق رقابنا من النار, آتق رقابنا من النار, آتق رقابنا من النار. اللہ ہماری باغیں تھام لے, اللہ ہم جہنم کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہیں, اللہ ہماری باغیں تھام لے یا اللہ. اے اللہ ہم پہ کرم فرما دے اللہ جو لوگ اس دنیا سے پچھلے رمضان تک ہمارے ساتھ تھے, اس دفعہ نہیں تھے, اللہ ان سب کی بخشش و مغفرت فرما. اللہ ان کی قبروں کو ٹھنڈا رکھ, اللہ ان پہ آسانیاں فرما, اللہ کرم کا معاملہ فرما, اللہ ان کے ساتھ مرحمت کا معاملہ فرما. اے اللہ جو لوگ زندہ ان کو توبہ کی رب العزت ان کو استطاعت نصیب عطا فرما, توفیق نصیب عطا فرما. اللہ میں کمزور, ہم سب کمزور تیرے سامنے یہ ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہوئے اللہ. اے اللہ اس پاک رات کا صدقہ, اللہ جس رات میں تو اپنے بندوں کی خصوصی طور پہ متوجہ ہوتا ہے یا اللہ تو ہماری اس دعا پہ توجہ عطا فرما یا اللہ. اس وجہ سے نہیں کہ ہم کوئی اچھے لوگ ہیں, اس وجہ سے کہ ہم بہت ٹوٹے پوٹے لوگ ہیں. اللہ ہم تجھ سے اچھا ہو کہ یہ سوال نہیں کر رہے, ہم تجھے اپنے آپ کو ٹوٹا پوٹا ہو کہ تجھ سے سوال کر رہے اللہ, کیونکہ تیرے سوا ہمارے کوئی نہیں اللہ تیرے سوا ہماری کوئی ٹھکانہ نہیں ہے یا رب. ہم تیری طرف سے بھیجے ہوئے لوگ ہیں اللہ, ہم نے ایک دن تیری طرف پلٹ جانا ہے اللہ, ہم نے ایک دن تیری طرف واپس چلے جانا ہے. اس دن اللہ جب ہم واپس جائیں گے اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہوگا یا رب. اے اللہ تمام انسانیت کے مسلمانوں کی خیر فرما. اللہ مسلمان جہاں جا رہے ہیں ان پہ رحم فرما, مسلمان جہاں جہاں پریشان حال ہے اس کی پریشانی کو دور فرما, مسلمان جہاں جہاں دکھ تکلیف میں اس کے دکھ پریشانی کو ختم فرما, مسلمان جہاں جہاں اللہ تیرے سامنے تیری رضا مانگ رہے اللہ اس کو اپنی رضا عطا فرما. اللہ جہاں جہاں مسلمان پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ مسلمان کو اس ظالم سے نجات نصیب عطا فرما, اور اس ظالم کو کیفر کردار تک پہنچا. اے اللہ ہمارے دلوں میں نہ جانے کتنی دعائیں ہیں اللہ, اے اللہ کتنی دعائیں تمہاری زبانوں پہ آتی بھی نہیں اللہ. اے اللہ تمہارے دلوں کے حال سے خوبی واقف ہے اللہ. ہر وہ خیر ہر وہ عافیت جو ہم تجھ سے مانگتے اللہ ہمارے نصیب میں کر دے اللہ جو خیر عافیت تجھ سے نہیں مانگ سکتے اللہ وہ بھی نصیب کر دے اللہ. جس بلا تنگدستی مصیبت گناہ سے تیری پناہ مانگتے اللہ اس سے بھی بچا لے اللہ. جس سے نہیں مانگ سکتے اللہ اس سے بھی بچا لے. اے اللہ ہماری رہنمائی فرما, اے اللہ ہم پہ کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ پھر سے اللہ لا الہ الا اللہ کی ہوائیں چلا اللہ تمام انسانیت کے اندر, اللہ تمام دلوں کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا نور بھر دے یا اللہ. ہمیں بھی دین پہ ثابت قدم فرما اللہ. اے اللہ آج ہی ہمارے برے اعمال ہیں اللہ کہ مصیبتیں ہم پہ اللہ مستقل مصیبتیں ہم پہ آئے چلی جا رہی ہیں اللہ ہمارے اعمال کو درست فرما. اے اللہ ہماری ڈائریکشن کو درست فرما. اے اللہ ہمارے دلوں کو درست فرما. اے اللہ ہمارے دلوں کی کیفیت کو بدل. اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنے اور اپنے رسول کی اطاعت سے بھر دے اللہ. اے اللہ ہمیں شیطان کے رستے سے بچا. اے اللہ جن بہن بھائی کی جو دلی خواہشات ہے جائز اللہ کو پوری فرما اللہ. جو بہن بھائی جس تکلیف میں بیماری میں اللہ ان کی بیماری کو شفا میں اللہ شفا میں بدل دے اللہ. اس بیماری کی رحمت کو, بیماری بھی رحمت ہوتی ہے اور صحت نعمت ہوتی ہے اللہ. جو لوگ بہن بھائی بیمار ہیں اللہ ان کی بیماری کی اس رحمت کو صحت کی نعمت میں بدل دے یا اللہ. اے اللہ جو بہن بھائیوں کے دلوں میں جو خواہشات جائز خواہشات ہیں, کئی بچیاں ہیں جن کی شادیوں کی اللہ جن کی زندگی ہے اللہ ان کو نیک ساتھی نصیب عطا فرما. اے اللہ جو لوگ بے اولاد ہیں اللہ ان کو اولاد صالح نصیب عطا فرما. اے اللہ میاں بیوی کے دل میں اللہ خصوصی محبت پیدا فرما اللہ. اے اللہ طلاق جیسے
بدنما داغ سے اللہ ہمیں بچا یا اللہ. یہ تیرے ہاں ناپسندیدہ چیز ہے یا اللہ. ہماری بہنوں کے دلوں میں بھی اللہ یہ محبت اور عزت خاوند کا اکرام پیدا فرما کہ وہ اپنے شوہروں کی عزت اور محبت میں زندگی گزارے, حیا اور وفا میں زندگی گزارے. اسی طرح اللہ مردوں کو بھی توفیق دے کہ وہ اپنی بیویوں پہ شکر ادا کر سکے, وہ ان کی موجودگی کا احساس وہ اللہ کی رحمت سمجھے اپنے گھر کے اندر. اے اللہ مسلمان گھرانوں کو خصوصی طور پہ اللہ اس طلاق کے بدنما داغ سے بچا, ان گھروں کو بکھرنے سے بچا, ان گھروں کو بٹنے سے بچا, ان بچوں کو بٹنے سے بچا. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں. اے اللہ ہم پہ کرم کا معاملہ فرما, رحم کا معاملہ فرما, فضل کا معاملہ فرما. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن, وأعوذ بك من العجز والكسل, وأعوذ بك من البخل والجبن, وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك, واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ربنا تقبل منا, اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وتلاوة القرآن. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان اللہ. اللہم یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور فرما. یا اللہ ہمیں اس وبا سے نجات دلا. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. 29ویں شب پروردگار تو اسی بات ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول کر لے, ہم سے راضی ہو جا اور اس وبا سے نجات دلا دے. جتنے لوگ مشکل میں پریشانیوں میں ان کی پریشانیوں کو دور کر. یا اللہ جو ڈپریشن میں چلے گئے اس وبا کی وجہ سے ان کو اس ڈپریشن سے نکال, ان کو ٹینشن سے نکال. یا اللہ ان کی خوشیوں سے ان کے گھر کو بھر دے. یا میرے مولا جو لوگ بیمار ہیں بیچارے بیماری میں مبتلا ہوئے ہیں, ایک کے بعد ایک ان کی بیماری آتی ہے, یا اللہ ان کو اس بیماری سے شفا دے دے. یا اللہ تیرے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, تیرے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. تو دینا چاہے تو سب کچھ دے سکتا ہے. تو سن لے ہم جیسے گناہگاروں کی التجا, ہم سب گناہگار ہیں. یا اللہ تجھ سے جھولے پھیلا کے دعا کرتے ہیں ہماری اس ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو, اس مہینے کی عبادتوں کو جو ہم صحیح طریقے سے ادا نہیں کر سکے, تو قبول کر لے. تو قبول کرنے والا ہے میرے مولا, تو ہمیں معاف کرنے والا ہے. تو ہمیں معاف کر دے میرے مالک. تو ہم سے راضی ہو جا, تو ہم سے راضی ہو جا میرے مولا, تو ہم سے راضی ہو جا. آج 29ویں شب ہے رمضان کی, طاق راتوں کی آخری رات. اس رات جتنی بھی جن بہنوں کے جن بھائیوں کے دلوں میں جو بھی مرادیں ہیں سب کی مرادیں پوری کر. یا اللہ اس مصیبت سے نجات دلا دے پوری دنیا کو. انڈیا کے لوگ پریشان ہیں, ان کے اوپر بھی رحمت کر دے. وہ بھی ہمارے بھائی ہیں بہنیں ہیں انسانیت کے طور پہ. یا اللہ تو چاہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, صرف تیرے ہاتھ میں ہے سب کچھ میرے مولا. تو چاہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, سارا نظام چینج کر سکتا ہے میرے مالک. صرف تو چاہے میرے مولا, تو چاہ لے پروردگار. بہت ہو گیا میرے مولا, لوگ پریشان ہیں میرے مالک, بہت پریشان ہیں. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, مر رہے ہیں, ان کے پاس کچھ نہیں ہے کھانے کو میرے مولا. حالات ٹھیک کر دے میرے مالک. ایسے لوگوں کی کہانیاں سن کے, ایسے لوگوں کو دیکھ کے میرے پروردگار بہت رونا آتا ہے. کچھ بس میں نہیں ہے, کچھ نہیں کر سکتا انسان, اتنا مجبور ہے میرے مالک. مگر تو کر سکتا ہے, تو سب کچھ کر سکتا ہے میرے مولا. راضی ہو جا میرے مولا. جو گناہ کر چکے ہیں, ہم سے گناہ سرزد ہو گئے, تو ہمیں معاف کر دے, ہمیں نجات دے دے اس مصیبت سے, اس وبا سے نجات دے دے میرے مالک. ملک کے حالات صحیح کر دے, پوری دنیا کے حالات صحیح کر دے. تیرے لیے کوئی بڑا کام نہیں ہے, تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. آج آخری رات ہے, ہماری ان ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول کر, ہماری اس کاوش کو قبول کر میرے مولا. یا اللہ یہ آواز انٹرٹینمنٹ کو دنیا میں پہنچا دے, اس کی آواز دنیا میں پہنچا دے. یا اللہ یہ جو نیک کام کرنے کھڑے ہوئے ہم, اس میں ہمارا ساتھ دیجیے میرے مالک. صرف تیرے ساتھ کی ضرورت ہے.
تو अगर साथ है तो कोई दुनिया की कोई ताकत हमें कुछ नहीं कर सकती. हमें किसी से कुछ नहीं लेना मेरे मौला से, तुझसे लेना है मेरे परवरदिगार. गुनाहगार बंदे हैं हम लोग मेरे मौला. हमारी पूरी टीम बहुत मेहनत कर रही है, बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं इस चैनल को आगे लेके जाने में, और हमें तुम्हारा साथ चाहिए या अल्लाह. तेरा साथ चाहिए मेरे मौलिक. तू हमारा साथ दे मेरे परवरदिगार और हमें कामयाबी दे या अल्लाह. तू हमसे राजी हो जा या अल्लाह, तू हमसे राजी हो जा. आमीन सुम्मा आमीन. रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबन नार. आमीन सुम्मा आमीन. बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर मजर भाई, बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी. इजाजत चाहते हैं. अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा. और आज की 29वीं शब है. जितने लोग भी अपने घरों में इबादत कर रहे हैं हमारे लिए खास दुआ करें. हमारी पूरे सब बहन भाई से दरख्वास्त है, मेरे लिए भी खुसूसी दुआ करें. सब मेरे लिए भी खुसूसी दुआ करें. मेरे गुनाहों की, हम लोग की, सबको बस दुआओं की जरूरत है इस वक्त. आपसे हम पर रिक्वेस्ट है कि आप लोग जरूर दुआ में याद रखिएगा. पता नहीं मतलब भाई किसकी दुआ कबूल हो जाए, किसकी दुआ किस वक्त कबूल हो जाएगी, वी डोंट नो. अल्लाह की किस वक्त किसकी सुन ले अल्लाह, किसकी सुन ले. चलें जी, इजाजत चाहते हैं अपने प्रोग्राम से. इंशाल्लाह कल हाजिर होंगे. जिंदगी रही तो जब तक के लिए इजाजत चाहते हैं. अल्लाह हाफिज. अस्सलाम वालेकुम व बरकातहू.